अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि बड़ी तेज़ी से हो रही हैं डेवलपमेंट्स, और आज कुछ चीज़ों के ऊपर हुकूमत की तरफ से बड़ा नैरेटिव बनाने की कोशिश की गई, लेकिन वो बनने से पहले ही किस तरह से फ्लॉप हो गया, इसके ऊपर आपको तफसील बताएंगे। खबर है जी ये बिलावल भुट्टो से मुतालिक, जहां पर खबर आई है कि उनको दावतनामा मौसूल हो गया डोनाल्ड ट्रंप की तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत का। तो इसके ऊपर ज़ाहिर पीटीआई ने पूरा एक इन्वेस्टिगेशन भी की, पूरी सारी जो इन्फॉर्मेशन थी वो निकाल के सामने रख दी है, और इसमें अब क्या निकला है हकीकत, इसके ऊपर बात करते हैं। इसके अलावा बैरिस्टर गौहर की आर्मी चीफ से मुलाकात की बातें बड़ी गर्दिश में हैं, जिसकी बैरिस्टर गौहर ने तरदीद की है, लेकिन कई और ज़राए से इसकी तस्दीक हो गई है। ये भी इंटरेस्टिंग कहानी है। इमरान खान साहब ने एक और ट्वीट दाग दिया है जनाब, और आज उन्होंने कुछ अपने जो पार्टी के लोग हैं उनको भी ठीक ठाक खरी खरी सुनाई हैं, और साथ में जो बाकी अहम मामलात हैं उसके ऊपर भी अहम डायरेक्शंस दी हैं। एक अहम फैसला कर लिया गया पीटीआई की तरफ से, आपके साथ शेयर करते हैं। उसके बाद जी आपको बताएंगे कि एक अहम मुकदमे की समाअत भी आज होने जा रही है, और इसमें काफ़ी इमरान खान साहब को रिलीफ मिलता नज़र आ रहा है। वजह भी मैं आपके सामने रखूंगी। और जी तो बस ये सारी खबरें आज जो आपके साथ डिस्कस करेंगे इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। बात का आगाज यहाँ से कर लेते हैं कि इमरान खान साहब की आज अडयाला जेल में अपने पुराने साथियों से भी मुलाकात हुई, और जाहिर है एक तफसीली लंबी मुलाकात थी, वकला भी थे। और इस मुलाकात में इमरान खान साहब, वैसे तो जाहिर है एक जेल ट्रायल जो चल रहा है GHQ गेट पर हमले का केस, उसके अंदर जो है वो सारी ये कार्रवाई के दौरान मुलाकातें वगैरह भी हुई हैं। कार्रवाई की अगर बात की जाए तो वहाँ पर तो एक अजीबो गरीब सा समा है, क्योंकि रिपोर्टर्स बहुत दूर बैठे होते हैं, उन्हें तो कुछ समझ ही नहीं आ रही होती कि कार्रवाई हो क्या रही है, और फिर इतने सारे लोग मुकदमे में नामजद हैं कि कुछ समझ ही नहीं आ रही होती कि किस मुलजिम के हवाले से क्या पेशरफ्त हुई है, क्या कार्रवाई चल रही है। तो एक अजीब सा वहाँ पे जिसको पंजाबी में कहते हैं कड़मस, वो हुआ है। तो बहरहाल इस सारी केस की समाअत के दौरान इमरान खान साहब की जो वकला मीडिया से बातचीत हुई है, उसके बाद इमरान खान साहब के ट्विटर हैंडल से एक इसके ऊपर ट्वीट भी जारी कर दिया गया है। इसकी कुछ अहम बातें जो हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। एक तो इमरान खान साहब ने इस पे आज जोर दिया है कि जी सिकंदर सुल्तान राजा की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हो रही है, और उन्होंने बड़े सख्त अल्फाज में उनको कंडेम करते हुए कहा कि अगर पाकिस्तान में किसी पर आर्टिकल 6 की कार्रवाई इस वक्त होनी चाहिए तो वो सिकंदर सुल्तान राजा है, जिसने पूरी कौम का मैंडेट चोरी किया है और गद्दारी किया है कौम के साथ, लिहाजा उनके ऊपर आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई होनी चाहिए। इसके अलावा उन्होंने काजी साहब को भी यहाँ पर याद किया और कहा कि काजी जो कि इस वक्त कूड़ेदान का हिस्सा बन चुका है, बेसिकली उसने इस पूरे फ्रॉड में पूरा अहम किरदार अदा किया, और जो फ्रॉड सिकंदर सुल्तान राजा ने किया, काजी ने उसको प्रोटेक्ट किया, तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया, और आज काजी जो है वो तारीख के कूड़ेदान में जा चुका है। ये भी वैसे खबर आ रही है कि इमरान खान साहब ये चाहते थे कि जो 13 जनवरी की तारीख थी जिस दिन बल्ले का निशान छीना गया था, उस दिन काजी साहब के हवाले से ख़ास तौर पर पीटीआई को एक एहतजाज रिकॉर्ड कराना चाहिए था। लेकिन उस दिन वैसे सूरत हाल ये थी कि चूंकि 13 ही जनवरी को इमरान खान साहब के जो अलकादर ट्रस्ट केस का फैसला आना है, तो सारी तवज्जो जो है वो उसी जानिब मबजूल रही, और जो एक और स्याह फैसला उस दिन आया था उसके बारे में मीडिया पर ज़्यादा बात नहीं हो सकी। लेकिन बहरहाल हमने तो याद रखा था कि काजी साहब ने ये गंद जो उस दिन किया था उसने फिर कितने दूररस असरात जो थे वो मुरतब किए थे। बहरहाल इमरान खान साहब ने भी इस मौके पे काजी साहब को याद किया। उन्होंने एजाज चौधरी साहब के जो प्रोडक्शन ऑर्डर्स हैं उनके ऊपर अमल दरामद ना होने को भी कंडेम किया, और कहा कि ये साफ तौर पर जाहिर होता है कि मुल्क में जमहूरियत नहीं है, आइन और कानून नहीं है, और कहीं महज़ब माशरे में आप इस तरह की चीज़ें और लाकानूनियत नहीं देख सकते जो इस तरह से हुआ है। तो उन्होंने एजाज चौधरी साहब को नहीं जो शिरकत करने दी गई सैनेट इजलास में, इसके ऊपर भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का बड़े ज़ोरदार किस्म के अल्फाज में इजहार किया है। इमरान खान साहब कहते हैं कि जो 26 नवंबर और 9 मई के वाक़यात हैं उसके ऊपर जुडिशल कमीशन बनना चाहिए, ये हमारा मुतालबा है। और इमरान खान साहब कहते हैं कि मैं जानता हूं कि इसका मास्टरमाइंड कौन है, जिसने CCTV फुटेज चुराई है वही इसका मास्टरमाइंड है। और वो कहते हैं कि अगर हुकूमत की तरफ से जुडिशल कमीशन की मुखालफत हो रही है तो इसकी कोई और वजह समझ नहीं आती सिवाय इसके कि इसका मतलब है कि आप खुद चूंकि इन्वॉल्व हैं, इसलिए आपको खतरा है कि हकीकत ना खुल जाए, सच्चाई पता ना चल जाए,
اس لیے آپ جوڈیشل کمیشن بنانے سے گریزاں ہیں. تو یہ تو خود اس بات کا ایک طرح سے آپ ثبوت فراہم کر رہے ہیں کہ آپ ہی نے یہ کارروائی کی ہے, اسی لیے آپ جوڈیشل کمیشن بنا کر سامنے سچائی کو نہیں لانا چاہتے. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ اگر آپ کے ہاتھ صاف ہیں تو آپ تو کہیں بھی آپ چھوڑیں, اس بات کو دوبارہ کہنے کی بھی ضرورت نہیں, ہم خود بناتے ہیں جوڈیشل کمیشن اور اپنے آپ کو کلین کرتے ہیں. لیکن پرابلم کیا ہے کہ آپ کے اندر کھوٹ ہے تو آپ جو ہے وہ نہیں بنا رہے, پھر اس سے تو یہی تاثر ملے گا. تو یہ ایک امپورٹنٹ ویسے بات ہے. اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے یہ بھی بات کی کہ جی مجھے بھی ڈیل آفر ہوئی, لیکن میں کوئی ڈیل کیوں قبول کروں جب میں نے کچھ کیا ہی نہیں, جب میں نے کوئی اربوں کی اپنی جائیدادیں نہیں بچانی, اپنے کیسز نہیں ختم اس طرح سے کروانے, تو مجھے کیا ضرورت پڑی ہے کہ میں کوئی سمجھوتا کروں. میں کوئی نواز شریف زرداری نہیں ہوں جو ڈیل کر لوں. تو عمران خان صاحب کے ٹویٹ سے ایک دفعہ پھر کسی بھی ڈیل کو نو کہا گیا ہے. اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان سے رابطہ بڑھانے کے لیے ہدایات جاری کی ہیں اپنی پارٹی کے لیڈرز کو, اور انہیں کہا ہے کہ جی تمام اپوزیشن جماعتوں سے بات چیت کی جائے اور ان کو ایک ایجنڈے پر لایا جائے. اس میں انہوں نے شاہد خاقان عباسی صاحب کو بھی ایک انگیج کرنے کے لیے کہا ہے, اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب کو انگیج کرنے کے لیے کہا ہے, اور انہوں نے کہا کہ تمام جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ بات چیت کو بڑھایا جائے, رابطے کیے جائیں. اب اس حوالے سے انہوں نے ویسے علی امین گنڈا پور کو بھی آج کچھ جرنلسٹ کے اکارڈنگ پیغام بھیجا ہے کہ آپ بھی اپنی ڈیرے کی سیاست سے باہر نکلیں اور ان جو قومی اہم معاملات ہیں اس کے اوپر ذرا غور کریں. اور انہوں نے عمران خان صاحب کی طرف سے علی امین گنڈا پور صاحب کو صوبے کے معاملات پر بھی بہتر انداز میں توجہ دینے کی ہدایت کی گئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آج جو ایک اور خبر جو ہے یہ عمر جٹ صاحب نے بریک کی ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب جو تصویر کل چھپی ہوئی تھی, آرمی چیف سینٹر میں تھے, علی امین ایک طرف تھے اور محسن نقوی دوسری طرف تھے, تو اس تصویر کے حوالے سے آج عمران خان صاحب نے علی امین کو بھی ٹونٹ کیا اور یہ بات کہی کہ میں نے تو ویسے یہ اردلی کا جو لفظ تھا وہ شہباز شریف کے لیے استعمال کیا تھا, لیکن لگتا ہے کہ اور بھی اردلی ہیں. تو بیسیکلی انہوں نے اس بات کو مائنڈ کیا عمران خان صاحب نے, اور بلکہ اس کو ٹونٹ کرتے ہوئے کہا کہ جی انہوں نے بھی آرمی چیف کے سامنے اسی طرح ہاتھ باندھے ہوئے ہیں, تو اسی طرح لگ رہا ہے کہ یہ بھی ان کے اردلی بنے بیٹھے ہیں. تو بہرحال اس معاملے میں عمران خان صاحب اپنے لوگوں کو بھی بخشتے نہیں ہیں, جہاں ان کو ٹونٹ کرنا ہوتا ہے انہیں بھی رگڑ دیتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی مختلف رپورٹرز رپورٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب شیخ وقاص اکرم صاحب سے بھی تھوڑے سے نالا نظر آئے, اور انہوں نے کہا کہ انہیں بھی چاہیے کہ وہ پی ٹی آئی کے ترجمان بنے, صرف علی امین گنڈا پور کے ترجمان نہ بنے. اور ان تمام باتوں کے ساتھ جو ایک بڑا فیصلہ عمران خان صاحب نے آج کیا ہے وہ یہ کہ 8 فروری کو جو اب کے آنے والی ہے, 1 سال مکمل ہو جائے گا الیکشن کو, تو عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ 8 فروری کو ایک بھرپور قسم کا ملک گیر احتجاج کیا جائے الیکشن چوری کے خلاف, مینڈیٹ چوری کے خلاف, اور اس سلسلے میں ابھی سے تیاریاں شروع کر دی جائیں. تو ایک دفعہ پھر آپ کو نظر آئے گا کہ جو پی ٹی آئی ہے وہ سڑکوں پر آپ کو دکھائی دے گی, اور 26 نومبر کے بعد یہ ایک بڑا احتجاج ہوگا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو ملک گیر کیا جائے گا. اور ظاہر ہے کہ اس میں پروٹیسٹ وغیرہ میں ریلیز وغیرہ بھی ہوں گی اور مختلف جلسے جلوس وغیرہ بھی ہوں گے. تو بیسیکلی عمران خان صاحب کی طرف سے یہ کہہ دیا گیا ہے کہ 8 فروری کے جو دن انہوں نے اتنا بڑا ڈاکہ مارا تھا اس کو بھولا نہ جائے اور اس دن بھرپور قسم کا احتجاج ریکارڈ کرایا جائے. تو جناب حکومت اب کمر کس لے, اندر باہر اس کے لیے کافی زیادہ مشکلات جو ہیں وہ نظر آ رہی ہیں. یہ جی عمران خان صاحب کی آج کی گفتگو اور ان کے اہم فیصلے. اس کے ساتھ ساتھ ایک خبر کل سے بڑی گردش کر رہی تھی کہ بیرسٹر گوہر صاحب کی ایک اہم ملاقات ہوئی ہے آرمی چیف کے ساتھ, جس میں جو سیاسی معاملات ہیں پی ٹی آئی کے ان کے اوپر گفتگو ہوئی ہے. اب یہ جو خبر تھی بیسیکلی پی ٹی آئی کے اندر سے بھی دی جا رہی تھی اور اس کے بعد کچھ میڈیا کے بھی سورسز کی خبر تھی, لیکن بیرسٹر گوہر صاحب سے آج جب میڈیا کے نمائندوں نے اس سے بارے میں پوچھا تو بیرسٹر گوہر صاحب نے اس کی تردید کی اور کہا کہ ان کی آرمی چیف سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی. اب یہ خبر کی تردید بیرسٹر گوہر نے تو کی, اور جو تصویر بھی آئی ہے اس میں بظاہر بیرسٹر گوہر تو ہمیں کہیں دکھائی نہیں دیے. جس کے بعد آج فیصل کریم کنڈی صاحب جب ایک ٹی وی انٹرویو میں بات کر رہے تھے, ان سے اس متعلق بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ بیرسٹر گوہر صاحب بھی اس میٹنگ میں موجود تھے. کیا ان کی کوئی آرمی چیف سے الگ سے بھی میٹنگ ہوئی ہے اس بارے میں وہ کچھ نہیں کہہ سکتے, لیکن بہرحال جب سب لوگ باقی مل رہے تھے آرمی چیف سے اور جو پولیٹیکل قیادت بھی وہاں موجود تھی تو اس میں بیرسٹر گوہر بھی موجود تھے, اور انہوں نے کہا کہ بہرحال تصویر انہوں نے شاید نہ کھنچوانی ہو تو وہ تصویر میں بہرحال نہیں آئے, لیکن یہ ضرور ہے کہ ان کی ملاقات تو ہوئی ہے. اب الگ سے بھی ہوئی ہے یا نہیں اس کی انہوں نے کوئی تصدیق نہیں کی, لیکن کچھ سورسز یہ کنفرم کر رہے ہیں کہ بیرسٹر گوہر صاحب کی علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ بھی
اور ادروائز بھی آرمی چیف کے ساتھ کوئی ملاقات ہوئی ہے اور اس میں جو اگین مذاکرات چل رہے ہیں، جو مختلف اس وقت آپشنز کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے، اس میں بھی کوئی بات چیت ہوئی ہے۔ اب ویسے یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ یہ بھی آپشن دیا جا رہا ہے اگین پی ٹی آئی کو کہ جناب آپ کسی بھی طرح 2-3 سال کے لیے ایک جو نیشنل گورنمنٹ ہے اس کا حصہ بن جائیں اور اس سارے سیٹ اپ کو بھی قبول کر لیں اور آپ بھی اس میں جو ہے وہ پارٹنر بن جائیں۔ اور یہ خبر کوئی پہلی دفعہ نہیں آئی، یہ آفر بھی پہلی دفعہ نہیں آئی، یہ بہت دفعہ آ چکی ہے، لیکن ہر دفعہ عمران خان صاحب کا جواب وہی ہوتا ہے کہ ان کا جو مینڈیٹ ہے وہ واپس کیا جائے۔ اگر مینڈیٹ اب واپس نہیں ہو رہا تو نئے الیکشنز کی طرف جایا جائے، اور نئے الیکشنز کے لیے بھی جب آپشنز کی بات ہوتی ہے تو کبھی یہ کہا جاتا ہے کہ جی چلیے 4 سال انہیں پورے کر لینے دیں، کبھی کہا جاتا ہے کہ اگلے سال کر لیں، کبھی کچھ، تو مختلف آپشنز ہیں، لیکن بظاہر عمران خان صاحب اتنا لمبا ٹائم دینے کے لیے تیار نظر نہیں آ رہے۔ بہرحال اب ٹائم تو پھر بھی کتنا گزر جائے گا یہ تو کہا نہیں جا سکتا، لیکن ایک بات تو طے ہے کہ عمران خان صاحب کسی اگریمنٹ کے تحت تو بہرحال اپنی چوائس سے تو اس طرح کوئی لچک نہیں دکھائیں گے، باقی کوئی زور زبردستی کتنا وقت نکال لے تو وہ ایک الگ بات ہے۔ لیکن یہ ساری اہم جو خبریں ہیں یہ اگین اس بات کی عکاسی کرتی ہیں کہ کہیں نہ کہیں اب یہ سوچ پروان چڑھ چکی ہے کہ پی ٹی آئی کے بغیر، عمران خان کے بغیر، ان لوگوں کو سسٹم میں الگ کر کے اگر ہم سوچیں کہ ہم ملک چلا لیں گے تو شاید یہ پاسبل نہیں ہے، کیونکہ یہ آپ نے پچھلے 2.5-3 سال سے زبردستی دھکا لگا کے دیکھ لیا ہے، اس سے کچھ حاصل نہیں ہوا۔ تو اب اس بات کا امکان موجود ہے کہ یہ جو بات چیت ہے، یہ جو رابطے ہیں اگر بیچ میں کسی وقت ٹوٹ بھی جاتے ہیں تو یہ چلتے رہیں۔ اب فواد چودھری صاحب بھی آج بھی کہہ رہے تھے کہ میں نے عمران خان صاحب سے عرض کی ہے کہ آپ کی اور اسٹیبلشمنٹ کی جو لڑائی ہے اس کا فائدہ نون کو ہو رہا ہے، یہ حکومت صرف اس وقت تک چل رہی ہے جب تک آپ دونوں کے بیچ لڑائی ہے۔ تو یہ بات تو میں نے خیر خود بھی پہلے کہی تھی آپ کو کہ حکومت تو کبھی بھی یہ نہیں چاہے گی کہ آپس میں ان کی کوئی انڈرسٹینڈنگ ہو، کوئی کم از کم سیز فائر بھی ہو، یہ تو یہ چاہیں گے کہ ان کی لڑائی رہے، ورنہ ان کا تو پھر پتہ گول ہے۔ اب اس سلسلے میں یہ جو ساری سچویشن ہے، اس میں بات چیت میں اب آگے کیا ہوگا یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا۔ اگر عمران خان کی جگہ یہاں پہ کوئی دوسرا شخص بیٹھا ہوتا تو پھر اتنی ملاقاتیں، اتنی ڈیلیں، اتنی آپشنیں دینے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ پھر تو ادھر انہوں نے کوئی ایک آپشن رکھنا تھا کہ باہر نکلنے کی کرو، تو انہوں نے کہا تھا دوسری بار سوچنا ہی نہیں ہم نے، تو وہ یہ سچویشن بننی تھی۔ مسئلہ یہ ہے کہ اب بندہ جو ہے وہ اڑ گیا ہے، اور بندہ جو انہیں اس دفعہ مل گیا ہے وہ ان کو لڑ بھی گیا، اور اسی وجہ سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ اس پورے سسٹم کو کسی بھی طرح کوئی لیجٹمائز کرنے کے لیے تیار نظر نہیں آ رہا۔ بہرحال اس سارے ہنگام میں مذاکرات کے حوالے سے ایک اہم نشست ہے جو ہونے جا رہی ہے، اب میں تو یہ کہوں گی کہ آج کے روز یعنی جمعرات کے روز، اور اب یہ جو مذاکراتی کمیٹی ہے اس کے درمیان میں آج یہ باضابطہ ملاقات ہوگی عمران خان صاحب سے میٹنگ کے بعد۔ اب آج اس بات کا امکان ہے کہ جو پی ٹی آئی اپنے مطالبات ہیں ان کو تحریری شکل میں دے دے گی، جو کہ حکومت کی طرف سے ڈیمانڈ تھی، لیکن عمران خان صاحب کو یہ بھی کنوے کیا گیا کہ اگر فوری طور پر حکومت جوڈیشل کمیشن بنانے کے حوالے سے کوئی اگریمنٹ نہیں بھی بتاتی تو اس کے باوجود بھی مذاکرات معطل نہ کیے جائیں، ختم نہ کیے جائیں، مذاکرات کو بہر صورت جاری رکھا جائے اور حکومت کے اوپر یہ پریشر رکھا جائے کہ بار بار ان سے مل کر اس بات کے لیے انہیں کنونس کیا جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب اس کے اوپر کیا لیتے ہیں آپشن۔ میرا اندازہ یہ کہ عمران خان صاحب شاید ابھی مذاکرات کو بالکل مکمل طور پہ ختم نہ کریں، کسی نہ کسی طور یہ مذاکرات جاری رہیں، بھلے حکومت کتنی بھی ہٹ دھرمی دکھائے۔ تو بہرحال یہ ایک اہم نشست ہوگی، دیکھتے ہیں کہ اس میں اب حکومت اگلا بہانہ کیا بناتی ہے، کیونکہ پہلے تو انہوں نے یہی کہا تھا کہ جی ہمیں تحریری طور پہ کچھ دیا نہیں، اب تحریری طور پہ بھی آ جائے گا، ملاقات بھی ہو چکی ہے، تو اب دیکھتے ہیں کہ حکومت آگے کیا کہہ کے جاتی ہے، اس اعلامیے میں کیا آتا ہے، تو اس لحاظ سے یہ ایک امپورٹنٹ نشست ہوگی۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کے حوالے سے ہی ایک اور اہم خبر یہ بھی ہے کہ آج کے روز توشہ خانہ 2 کیس میں جو انہوں نے بریت کی درخواست ابھی 2 دن پہلے دائر کی تھی، اس کی آج سماعت کے لیے اسے فکس کر دیا گیا، اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب اس کیس میں سماعت کریں گے۔ بشرا بی بی صاحبہ اور عمران خان صاحب دونوں اس کیس میں ملزم ہیں، اور انہوں نے بریت کی ڈائریکٹ درخواست دائر کر دی ہے۔ حالانکہ اس کا الگ سے ایک ٹرائل جو ہے اسپیشل کورٹ کا، یہ اڈیالہ میں آپ کو پتہ ہے کہ سائملٹینیسلی جاری ہے۔ اس میں جو امپورٹنٹ بات ہے وہ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ جی اس سے پہلے اسی کیس میں ان دونوں کی جو ضمانت ہے وہ منظور ہو چکی ہے، اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ہی ضمانت منظور کی تھی۔ اب جب میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے ضمانت کا فیصلہ لکھا تھا تو وہ انہوں نے بڑا تفصیلی اور واضح طور پر لکھتے ہوئے
इस केस को तकरीबन ख़त्म ही कर दिया था, क्योंकि उस ज़मानत के फैसले में उन्होंने बताया था कि किस तरह रूल्स को बाकायदा अमेंड करके ऐसा लग रहा है कि केस को बदनीयती की बुनियाद पर बनाया गया है। 2018 में रूल्स कुछ और थे, लेकिन 2023 में उन रूल्स को चेंज करके माजी से उसका इत्तलाक किया गया और इस तरह फिर उसके ऊपर इमरान खान के ऊपर केस बना के उन्हें फंसाने की कोशिश की गई। ये बात जो है जज साहब ने जमानत के फैसले में लिखी हुई है। इसकी बुनियाद के ऊपर ये लग रहा है कि इस केस में अब जान बाकी नहीं रही और हो सकता है कि बरीयत हो जाए। जो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब हैं, इससे पहले भी साइफर केस में इमरान खान को बरी कर चुके हैं। इस केस में काफ़ी हद तक इम्कान है कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा की बरीयत हो सकती है। बाकी देखते हैं आने वाले दिनों में क्या होता है। आखिर में जी आपको ये भी बता दें कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को जो दावतनामा मौसूल हुआ है उसके ऊपर बड़ा शोर मच रहा था, लेकिन वो शोर जो है वो पीटीआई वालों ने अच्छी तरह मचाने से पहले ही ख़त्म कर दिया। और ये खबरें कल से ही मार्केट में आ चुकी थी कि पाकिस्तान की तरफ से कुछ लोग बड़ी तगोदौ कर रहे हैं कि किसी तरह एक टेबल मिल जाए, कोई एक जगह कोना, कोई एक कुर्सी मिल जाए डोनाल्ड ट्रंप की तकरीब हलफ बर्दारी में। और इसके लिए सफारती तौर पर भी अदरवाइज प्राइवेटली भी कोशिश की जा रही है, लॉबिंग भी की जा रही है, अपने मुख्तलिफ ताल्लुकात आजमा के कोशिश की जा रही है कि कोई दावतनामा हासिल कर लिया जाए। और उसके बाद ये भी खबरें आने लगी कि शायद इसके लिए कुछ पैसे वैसे भी लगाए गए हैं। आज ये खबर मौसूल हुई जो कि टीवी चैनल्स पर बड़े ज़ोरों शोर से बजाई गई कि जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी को डोनाल्ड ट्रंप की तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत का दावतनामा मौसूल हो गया है और जनाब अब वो शिरकत करेंगे वगैरह वगैरह। तो तासुर ये बनाने की कोशिश की गई कि जैसे जी डोनाल्ड ट्रंप तो बड़ा कोई बिलावल भुट्टो जरदारी का दोस्त है और वो तो बस उनके बगैर हलफ ही नहीं उठाएगा अगर वो नहीं पहुंचेंगे, तो बड़ा उन्हें ऑनर किया जा रहा है इस तरह की कोई चीज़। लेकिन हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि जो डोनाल्ड ट्रंप की तकरीब हलफ बर्दारी है उसमें शिरकत के लिए जहां बहुत से लोगों को इनविटेशन दिए गए हैं, उनके जो अपने कांग्रेसमैन हैं और जो और उनके पार्टी के लोग होते हैं, ऑफिशियल लोग होते हैं, उनको भी जो मुख्तलिफ दावतनामे हैं वो हैंड ओवर किए जाते हैं, वो आगे अपने लोगों को इनवाइट कर सकते हैं और इसके साथ साथ इसको आप परचेज भी कर सकते हैं। ये भी एक दिलचस्प बात है। और अब ये एक वेबसाइट का लिंक भी मेरे सामने आ रहा था और मुख्तलिफ लोग इस पे क्लेम कर रहे हैं कि इसके थ्रू जो है आप जाके परचेज कर सकते हैं। $10 मिलियन के एवज आपको ट्रंप की तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत करने का मौका मिल सकता है। तो बहुत से लोग अब यही भांडा फोड़ रहे हैं कि बेसिकली बिलावल भुट्टो जरदारी ने इसी तरीके से ये दावतनामा हासिल कर लिया है। तो ये कोई ऐसे कमाल की बात नहीं है कि कोई ताल्लुकात बड़े आपके ज़बरदस्त हैं तो इसलिए आपको उन्होंने बुला लिया है, लेकिन हकीकत इसके बरक्स है। और यहाँ पे जो ट्रंप साहब की या किसी भी अमरीकी सदर की जो हलफ बर्दारी की तकरीब होती है उसमें लाखों लोग शिरकत करते हैं और उनमें ज़ाहिर है हर एक को फ़र्दन जो अमरीकी सदर है वो खुद तो नहीं इनवाइट कर रहा होता, ना वो ज़रूरी है कि उसे जानता ही हो सबको। इसके अलावा मैं बल्कि सीनियर जो एक सहाफ़ी हैं वाशिंगटन से उनको भी सुन रही थी, तो उनका भी ये बताना था कि असल बात ये है कि स्टेज पे वो किसको ऑनर करते हैं और वो तकरीबन थर्ड वर्ल्ड कंट्री से तो किसी को वो ऑनर नहीं करेंगे। तो ये कोई इम्पोर्टेंट बात नहीं है कि सामीन में या ऑडियंस में कौन कौन बैठा हुआ है या किसने कोई टेबल पे थोड़ी बहुत जगह बुक करा ली है, तो ये सारी कहानी है। बहरहाल जिस भी तरह से ही कोशिश इस हुकूमत की ये है कि किसी तरह ट्रंप इंतज़ामिया जो अब हादसाती तौर पर इनको टकराएगी, क्योंकि ये तो अपने जहन में बना के बैठे थे कि वहाँ पे जो बाइडन के बाद कैमला हैरिस ही जीत जाएंगी और हमें ज़्यादा तकलीफ नहीं होगी। लेकिन अब इनकी एक्सपेक्टेशंस के बरक्स चूँकि डोनाल्ड ट्रंप जीत गए और वो अब सदर बनने जा रहे हैं, तो कोशिश इनकी ये है कि किसी तरह जो वाशिंगटन से इनको कोई भी आशीर्वाद मिल जाए, कोई शफकत का साया मिल जाए, कोई दस्ते शफकत मिल जाए। लेकिन जो हमारी खबरें हैं उसके मुताबिक जो इंटरनेशनल सोर्सेज से भी खबरें आती हैं, कोई ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है लोग इन लोगों के साथ कोई ताल्लुकात बढ़ाने में। और दूसरा ये कि जो वहाँ पर इनके लिए हवाएं हैं वो कोई इतनी अच्छी नहीं हुई। अगर चाहिए तासुर देने की कोशिश है कि जी वहाँ पे भी सब ओके है और कोई मसला नहीं होगा, लेकिन इसकी जो गुंजाइश है वो कम नज़र आ रही है। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।